قال ابو عبد اللہ علیہ الصلوۃ والسلام, یہی کتاب کا حوالہ, ثواب الاعمال و عقاب الاعمال, فرماتے ہیں مم مازت لہو جمعۃن, جسے ایک دن جمعے کا گزر جائے, جیسے جمعے کے دن ابھی گزرا ہے, جمعے کا دن گزرا, ولم یقرا فیہ قل ہو اللہ احد, اور جمعے کے دن اس نے قل ہو اللہ نہیں پڑھا, صبح سے لے کے شام ہو گئی, اور ماشاءاللہ یہ جتنے بھی جوان مجھے سن رہے ہیں, جتنے بھی نوجوان مجھے سن رہے ہیں, کچھ دیکھ رہے ہیں, کچھ حاضرین ہیں, کچھ ناظرین ہیں, پوری دنیا میں یہ مجلس دیکھی جا رہی ہے, تو میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس غلطی پہ تو ہم بھی ہیں, ہم لوگ جو ہیں جمعے کے دن سورہ توحید نہیں پڑھتے, سورہ قل ہو اللہ نہیں پڑھتے, لیکن نبی کیا فرماتے ہیں, امام کیا فرماتے, جس کو ایک جمعہ گزر جائے اور اس جمعے کے اندر وہ قل ہو اللہ نہ پڑھے, ثم ماتا, پھر وہ مر جائے, مات علی دین ابی لہب, تو اس کی موت ابو لہب کے دین پر ہوگی, نبی کے دین پر نہیں ہوگی. یاد رکھیے عزیزوں, یہ میں نے اتنی بڑی کتاب کا حوالہ دیا ہے, ثواب الاعمال عقاب الاعمال, شیخ صدوق علیہ الرحمہ جو فرماتے ہیں کہ امام نے فرمایا اس کی موت ابو لہب کے دین پر ہوگی, نبی کے دین پر نہیں ہوگی, جو پورا جمعہ گزر جائے کمپلیٹ جمعے کا دن اور وہ قل ہو اللہ نہ پڑھے.